آج کا سوال سورہ مریم آیت نمبر 16 سے 40 کے درمیان کس نبی کی پیدائش کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں اے یحییٰ علیہ السلام، بی عیسیٰ علیہ السلام، سی ہارون علیہ السلام، ڈی سلیمان علیہ السلام۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ مریم آیت نمبر 1 سے 15 کے مطابق زکریہ علیہ السلام نے اللہ سے کس چیز کی دعا کی؟ اس کا صحیح جواب ہے بی وارث یعنی اولاد کے لیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔